خبر کیا دوپمن ہتا زی اوزی عتیق یچوی عتیق چون تمس یس دوری تھن ناری جہنم کنار نش کو گویا دمن چھی نام عتیق چھی اسم فی السماء محمد صاحب ورفیق دنو جیتن سن رفیق یہ جیتن سن یار یہ جیتن سن وفادار یہ بس آسمان من چناو احمد زمین من چناو محمد سبحان اللہ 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 یہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ چنیارا ملک شام تجارت کرنے کو اچھو خواب چن آسمان بڑی وات تابا یہ کچھ مل پیوا یہ چھو حران گزا یہ چھو صبح سنندری وطا دوان دورا گزا رہی بس اتا رہی بو میا اچھ خواب یہ گائی یہ من داد خواب اس کا تبیر دن مبارکا چیتے چیار بنن حضرت سیدنا محمد رسول اللہ ملک شام پہ دے گئی بے قراری حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ وس یا دوان دورا تو بود عرب یہ عرب بود اچھ چھانا این محمد رسول اللہ اچھ چھانا جناب نبی پاک علیہ السلام حضور سے جائی تلیم فرما صدیق اکبر بول روڑ گئے جنہوں مجھے تام یوں پیغمبر آم کہ موجز سلوکت کا نتکا موجز ہو جنہوں میں جہاں تکا موجز آب مانا پیغمبر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تو غروا پر جنہوں اے یار اے صدیق کیا وہ موجز کم ہے جو تو نے ملک شام میں دیکھا ہے اور وہ صدیق اکبر تشکر اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسوله دبن تشکر اکبر یل اسلام اس من داخل کو اسلام اس من زیلی کنورڈ کو فرماوا چوری چوری پرا نماز عربی مسلمان جناب محمد چوری چوری دبان بڑان بڑان گئی تعداد مسلمان نہیں ارد رو پیجا ارد کوئی مسلمان نہیں تعداد یہ ارد رو مسلمان بنی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ایدو در خدمت جناب نبی لولا علیہ الصلوۃ والسلام جناب کو باگل پر ہم خانے کا کے سہن نصب نماز اگلٹ پر ہم اس کیا چوری چوری پر اور وہ بول محمد رسول اللہ جنہوں نے نمی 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 مسلمان نمی تعداد واریہ کیوں